بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. خوبصورتی کے بہترین راز. ہاتھوں کی خوبصورتی کے لیے اپنے ہاتھوں سے صدقہ دیں. آواز کی خوبصورتی کے لیے قرآن پاک کی تلاوت کریں. آنکھوں کی خوبصورتی کے لیے اللہ کے خوف سے آنسو بہائیں. چہرے کی خوبصورتی کے لیے وضو کی عادت ڈالیں. دل کی خوبصورتی کے لیے اپنے دل میں اللہ کی یاد بسائیں. دماغ کی خوبصورتی کے لیے اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کریں. جزاک اللہ.